شوہر یعنی عورت سے کہے کہ میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، آپ جس طرح مرضی سیشن کریں، تو کیا اس طرح اس کو اجازت مل جائے گی یا نہیں؟ جی جس طرح چاہیں فیشن. شوہر ہے، شوہر کوئی جو ہے وہ اسلام کو بنانے والا تو نہیں ہے نا، کوئی شارع تو نہیں ہے. شوہر کا حکم اگر ہے تو وہ ان چیزوں میں چلے گا جو جائز ہوں. ٹھیک ہے. تو اگر شوہر کہتا ہے کہ آپ فیشن کریں، یعنی آپ میک اپ وغیرہ کریں، زینت اختیار کریں، تو اس میں شرعی حکم کو دیکھا جائے گا کہ شریعت مطہرہ عورت کو زینت اختیار کرنے کی اجازت دیتی ہے، جائز کہ جو جائز زینت ہے وہ کرے گی اور اپنے شوہر کے لیے کرے گی. صحیح. یہ نہیں کہ وہ ایک تو ایسا میک اپ کر رہی ہے، ایسی زینت اختیار کر رہی ہے کہ جو شرعاً جائز ہی نہیں ہے. مثلاً آئی برو بنوا لیتی ہے. صحیح. بلا وجہ خوبصورتی کے لیے بنا لیتی ہے، یا بال ایسے اور کٹوا لیتی ہے جو مردوں جیسے ہیں. صحیح. کوئی بھی ایسا کام کرتی ہے کہ جو شرعاً جائز نہیں ہے فیشن اختیار کرنے کے لیے، زینت اختیار کرنے کے لیے، تو ظاہر ہے کہ اس کی شرعاً اجازت نہیں. اسی طرح خوب میک اپ کرتی ہے کہ غیر مردوں کو نعوذ باللہ اس پر نظر پڑے، تو یہ بھی جائز نہیں ہے. تو شوہر جو ہے وہ جو حکم دے گا، جو کہے گا، وہ شریعت مطہرہ کے دائرے کے اندر ہی مانا جائے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ اس باہر سے کچھ کہتا ہے جو شریعت کے دائرے سے باہر نکلتا ہے تو اس کے حکم پر عمل کیا جائے. ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے حکم کو یہاں پر چھوڑا جائے گا. تو میک اپ کرے، زینت اختیار کرے، جائز چیزوں کے ساتھ اختیار کرے، اور اپنے شوہر کے لیے چار دیواری کے اندر کرے، تو اس کو ثواب بھی ملے گا.